अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम चाइना टुडे के साथ मैं हूं आपकी होस्ट इकरार रियाज। ये प्रोग्राम जीएनएन और चाइना मीडिया ग्रुप के ताउन से आपके लिए पेश किया जा रहा है। नाज़रीन, प्रोग्राम में हम चीन की कामयाबियों की बात करेंगे। इस हवाले से दिलचस्प रिपोर्ट भी प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं पहले सेगमेंट चाइना दिस वीक से। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के क़याम की 105वीं सालगिरह मनाने के लिए बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब के दौरान सदर शी जिनपिंग ने पार्टी का सबसे बड़ा एजाज 1 जुलाई का तमगा हासिल करने वाले पार्टी अरकान को एजाज़ात से नवाजा। चीनी सदर ने एजाज़ात हासिल करने वालों की पार्टी के लिए खिदमत को खराज तहसीन पेश किया। 1 जुलाई को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के क़याम की 105वीं सालगिरह मनाने के लिए बीजिंग के अजीम अवामी हॉल में एक अजीमुशान तकरीब का इनेकाद किया गया। सीपीसी सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, अवामी जमहूरियत चीन के सदर और मरकजी फौजी कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने 1 जुलाई का तमगा हासिल करने वालों को इस एजाज से नवाजा। इस मौके पर शी जिनपिंग ने एजाज हासिल करने वालों से मुसाफे किया और उनकी खिदमात को भरपूर खराज तहसीन पेश किया। 1 जुलाई का तमगा पार्टी का सबसे बड़ा एजाज है। ये एजाज पहली बार 2021 में सीपीसी के क़याम की 7 साला तकरीब के मौके पर दिया गया था। इस बार कुल 8 पार्टी मेंबरान को ये एजाज मिला है, जिन्होंने पार्टी और आवाम के लिए शानदार खिदमात अंजाम दी हैं। चीन की मईशत ने गुज़श्ता एक दहाई के दौरान न सिर्फ जिद्दत बल्कि मयार और पायदार तरक्की के मैदान में भी नुमायां कामयाबियां हासिल की हैं। 2012 में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की 18वीं कौमी कांग्रेस के बाद चीन ने इक्तसादी हुक्मरानी के निज़ाम में मुसलसल इस्लाहात मुतारिफ कराई हैं। इन्हीं इस्लाहात के नतीजे में 2025 में चीन की मजमूई इक्तसादी पैदावार 140 खरब युआन तक पहुँच गई, जबकि आलमी इक्तसादी तरक्की में इसका हिस्सा तकरीबन 30% बरकरार रहा। गैर मतवाजन तरक्की, माहौलियाती दबाव और शहरी और देही आमदनी के फर्क जैसे चैलेंजेस से निपटने के लिए सदर शी जिनपिंग ने जिद्दत, हम-आहंगी, सब्ज तरक्की, खुलेपन और मुश्तरका खुशहाली पर मबनी नए तरक्याती नजरिए को फरोग दिया, जिसने मईशत को आला मेयार की तरक्की की नई सिमत दी। साइंसी और तकनीकी जिद्दत ने सनती तब्दीली की रफ्तार तेज की। मसनूई जहानत, बायोमेडिसन और दीगर नई सनतें तेजी से फरोग पा रही हैं, जबकि बड़े कौमी मंसूबे, इलाकाई राब्ते और आज़ाद तजारती जोन्स मईशत को नई तवानाई फराहम कर रहे हैं। इसी के साथ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, आज़ाद तजारती मुआहिदों और बैरूनी रवाबत के फरोग के जरिए चीन आलमी इक़्तिसादी ताउन में भी अपना किरदार मुसलसल मजबूत बना रहा है। चीन की सकाफती सनत न सिर्फ तेजी से तरक्की कर रही है, बल्कि डिजिटल जिद्दत और नई कारोबारी सरगर्मियों के जरिए कौमी मईशत का एक अहम सतून भी बनती जा रही है। चीन के कौमी इदारा बराए शुमारियात के मुताबिक 2025 में मुल्क की सकाफती और मुतलका सनतों की सालाना आमदनी 8.8% इजाफे के साथ पहली बार 20.8 खरब युआन से तजावुज कर गई, जबकि इन सनतों का मजमूई मुनाफा 1.9 खरब युआन तक पहुँच गया, जो मुनाफा बख्श सलाहियत में मुसलसल बेहतरी की अक्कासी करता है। इदादो शुमार के मुताबिक सकाफती खिदमात का शोबा मजीद मुस्तहकम हुआ और मजमूई आमदनी में इसका हिस्सा 59.1% रहा, जबकि इसी शोबे ने सकाफती सनत की मजमूई तरक्की में 82.7% हिस्सा डाला। डिजिटल और नई तर्ज की सकाफती सनतों ने भी नुमायां कारकर्दगी दिखाई। इंटरनेट इश्तिहारात, मल्टीमीडिया गेम्स, एनिमेशन, डिजिटल इशात और सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट जैसे शोबों की आमदनी में तेज रफ्तार इजाफा रिकॉर्ड किया गया। दूसरी जानिब सकाफती सनत में तहकीक और तरक्की पर सरमायाकारी भी 12.1% बढ़ गई, जिससे ये वाज़ेह होता है कि सकाफत और जदीद टेक्नोलॉजी का इम्तजाज चीन में इख्तराई और आला मेयार की तरक्की को नई रफ्तार दे रहा है। हांगकांग की मादरे वतन में वापसी के बाद से चाइनीज मेनलैंड और हांगकांग खसूसी इंतजामी इलाके के दरमियान इक्तसादी ताउन मुसलसल मजबूत हुआ है। ताज़ा तरीन एदाद शुमार दोनों जानिब की तजारत में नुमायां इजाफे की अक्कासी करते हैं। शेंज़न कस्टम्स के मुताबिक 1997 में हांगकांग की मादरे वतन में वापसी के बाद से मेनलैंड और हांगकांग के दरमियान तजारती हजम मुसलसल बढ़ता रहा है। 1997 में दोनों जानिब का तजारती हजम 420.87 अरब युआन था, जो 2025 तक बढ़कर 2.6 खरब युआन तक पहुँच गया। इस अरसे के दौरान तजारत में औसतन सालाना 6.7% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। उधर 2026 के पहले
5 माह में मेन लैंड और हांग कांग के दरमियान दरामदात और बरामदात का मजमूई हजम 1.4 खरब युआन तक पहुँच गया, जो गुज़श्ता साल की इसी मुद्दत के मुकाबले में 48.6% ज्यादा है। ये इदादोशुमार इस बात की अक्कासी करते हैं कि मेन लैंड और हांग कांग के दरमियान इक़्तिसादी और तजारती रवाबित मुसलसल मुस्तहकम हो रहे हैं और दोनों जानिब बाहमी ताउन नई बुलंदियों की जानिब गामज़न है। शुमाल मगरबी चीन के निंगशिया हुई खुद इख्तियार इलाके के दारुल हुकूमत यिनचुआन के एक देही माहौलियाती सियाहती पार्क में धान के खेत इस वक्त दिलकश फनपारों का मंजर पेश कर रहे हैं। फिजा से देखने पर मुख्तलिफ रंगों की धान की फसल से बनाई गई देवकामत तस्वीर निहायत जाज़बे नजर दिखाई देती हैं। इनमें उड़ान भरने को तैयार फिनिक्स का रिवायती नक्श और रवां साल की चीनी जायचे की अलामत दौड़ते हुए घोड़े की छवि खास तौर पर तवज्जो का मरकज हैं। ये मुनफरिद खेत न सिर्फ कुदरती हुस्न और ज़रई फन का हसीन इम्तजाज पेश करते हैं, बल्कि सयाहों के लिए तफरीह के मुतअद्दिद मौके भी फराहम करते हैं। पार्क में आने वाले अफराद धान के खेतों में मछली पकड़ने, मछलियों को खुराक डालने और बच्चों के साथ माहीगीरी जैसी सरगर्मियों से भी लुत्फानंदोज होते हैं। ज़राई पैदावार, सकाफती तख्लीक और देही सियाहत को यकजा करने का ये मुनफरिद मॉडल मुकामी मईशत को फरोग देने के साथ साथ देही इलाकों की पायदार तरक्की की भी खूबसूरत मिसाल बन चुका है। चीन के मुकामी तौर पर तैयार करदा C909 मुसाफिर तैयारे ने जनूब मशरकी एशिया में अपनी मौजूदगी मजीद मजबूत कर ली है। मुख्तलिफ नए मॉडल्स की शमूलियत के साथ ये तैयारा अब तजारती तरक्की के एक नए मरहले में दाखिल हो चुका है। इससे कबल ARJ-21 के नाम से मारूफ C909 ने हाल ही में अपनी तजारती परवाज़ों के 10 साल मुकम्मल किए हैं। ये तैयारा 78 से 97 मुसाफिरों की गुंजाइश रखता है और तकरीबन 2225 से 3700 किलोमीटर तक परवाज़ कर सकता है। मुख्तसर रनवेज, गर्म मौसम, बुलंद मुकामात और तेज क्रॉस विंड में भी इसकी कारकर्दगी मौसर साबित हुई है। दिसंबर 2022 में इंडोनेशिया की फ़ज़ाई कंपनी ट्रांसनूसा को पहला C909 तैयारा फराहम किया गया, जबकि अप्रैल 2023 में इसने जकार्ता से बाली तक पहली बैनुल अक़वामी तजारती परवाज़ अंजाम दी। जून 2026 तक कंपनी को ऐसे 5 तैयारे फराहम किए जा चुके हैं। कोमेक के मुताबिक 3 साला कामयाब ऑपरेशंस ने साबित किया है कि C909 जनूब मशरकी एशिया के गर्मो मरतूब मौसम और जज़ायर पर मुश्तमिल जोग्राफिये के लिए मौजू है। इंडोनेशिया के बाद ये तैयारा लाओस और वियतनाम की मार्केट में भी मुतारिफ कराया जा चुका है। उधर 22 जून को C909 के पहले कारोबारी जेट CBJ ने भी तजारती सर्विस का आगाज किया। इसके अलावा C909 अब तिब्बी इमदाद, कार्गो, हंगामी कमांड और आग बुझाने जैसे मुख्तलिफ खसूसी मॉडल्स में भी दस्तयाब है, जो चीन की तजारती हवाबाजी की सनत की बढ़ती हुई सलाहियत का मज़र हैं। चीन के खलाई स्टेशन तियानगोंग में मौजूद शेंज़ो 23 मिशन के खलाबाज साइंसी तहकीक के मुख्तलिफ मंसूबों पर काम जारी रखे हुए हैं। 25 मई को तियानगोंग के खलाई स्टेशन पहुंचने वाले शेंज़ो 23 मिशन के तीनों खलाबाज गुज़श्ता हफ्ते मुख्तलिफ साइंसी तजर्बात में मसरूफ रहे। खलाई तिब के शोबे में उन्होंने अल्ट्रासाउंड आलात की मदद से एक दूसरे की गर्दन, कलाई, पेट और जिस्म के दीगर हिस्सों का मुआयना किया। हासिल होने वाला डाटा खून की गर्दिश, पट्ठों में तब्दीलियों और दीगर तिब्बी तहकीकात में मदद फराहम करेगा। खलाबाजों ने रोबोट के साथ टच इंटरेक्शन पर मबनी तजर्बात भी किए, जिससे हासिल होने वाली मालूमात आइंदा खलाई मिशंस में रोबोट्स की कारकर्दगी को मजीद बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल की जाएंगी। इसके अलावा दिमागी सरगर्मी रिकॉर्ड करने वाले आलात के जरिए रोशनी और हरकत के असरात से मुतल्लिक तजर्बात भी अंजाम दिए गए। माइक्रो ग्रेविटी में तजर्बात के लिए नए मॉड्यूल नस्ब किए और मुख्तलिफ नमूनों की तब्दीली और सफाई का काम भी मुकम्मल किया गया। दूसरी जानिब खलाबाजों ने रिवायती चीनी तिब के 4 बुनियादी तशखीसी आले के जरिए अपनी सेहत से मुतालिक मालूमात भी जमा की, ताकि मदार में तवील अरसे तक क़याम के दौरान उनकी सेहत की मुसलसल निगरानी को मजीद मौसर बनाया जा सके। चीन में नई तवानाई से चलने वाली गाड़ियों की तादाद बढ़ने के साथ इस्तेमाल शुदा पावर बैटरियों की रिसाइकलिंग भी एक नई सनत की शक्ल इख्तियार कर रही है। तवक्को है कि 2026 में चीन में तकरीबन 5 लाख टन पावर बैटरियां अपनी मुद्दत इस्तेमाल मुकम्मल कर लेंगी, जिसके साथ ही बैटरियों की रिसाइकलिंग का शोबा तेजी से वुसअत इख्तियार करेगा। इस्तेमाल शुदा पावर बैटरियों में लिथियम, निकल और कोबाल्ट जैसी कीमती धातें मौजूद होती हैं। माहिरीन के मुताबिक पेशावराना रिसाइकलिंग के जरिए इन धातों को दोबारा इस्तेमाल किया जा सकता है, जिससे मादनी वसाइल का मौसर इस्तेमाल और कार्बन के इखराज में नुमाया कमी मुमकिन होती है। चाइना रिसोर्सेज रिसाइकलिंग ग्रुप के मुताबिक एक आम इलेक्ट्रिक गाड़ी
کی بیٹری سے تقریباً 300 کلو گرام اہم خام مال دوبارہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ صرف ایک بیٹری کی ریسائکلنگ سے 2.5 سے 4.5 ٹن تک کاربن کے اخراج میں کمی آتی ہے۔ کارآمد بیٹریوں کی مرمت کے بعد انہیں توانائی ذخیرہ کرنے والے مراکز اور مواصلاتی بیس اسٹیشنوں میں دوبارہ استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ ناقابل استعمال بیٹریوں سے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے لیتھیم، نکل اور کوبالٹ جیسی قیمتی دھاتیں نکالی جاتی ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ پالیسی سازی، جدید ٹیکنالوجی، اسمارٹ ڈیوائسز اور صنعتی تعاون کو مزید فروغ دے کر بیٹریوں کی ریسائکلنگ کے نظام کو مضبوط بنایا جائے گا تاکہ سرکولر اکانومی اور ماحول دوست ترقی کو مزید تقویت مل سکے۔ ہانگ کانگ اسپیشل ایڈمنسٹریٹو ریجن میں چینی پیپلز لبریشن آرمی کی گیریزن نے اوپن ڈے کے موقع پر شہریوں کے لیے اپنی بیرکس کے دروازے کھولے، جہاں ہزاروں افراد نے فوجی مظاہروں، عسکری ساز و سامان کی نمائش اور تاریخی نمائشوں کا مشاہدہ کیا۔ یہ تقریب ہانگ کانگ کی مادر وطن میں واپسی اور خطے میں PLA کی تعیناتی کی سالگرہ کے موقع پر منعقد کی گئی، جس کا مقصد عوام اور فوج کے درمیان روابط کو مزید مضبوط بنانا تھا۔ ہانگ کانگ کی مادر وطن میں واپسی کی 29ویں سالگرہ کے موقع پر ہانگ کانگ خصوصی انتظامی علاقے میں تعینات چینی پیپلز لبریشن آرمی نے عوام کے لیے اپنی بیرکوں کے دروازے کھول دیے۔ ہانگ کانگ کی مادر وطن میں واپسی اور ہانگ کانگ خصوصی انتظامی علاقے میں چینی پیپلز لبریشن آرمی کی تعیناتی کی 29ویں سالگرہ کے موقع پر فوج نے شیک کانگ اور سان وائی بیرکوں میں اوپن ڈے کا اہتمام کیا۔ تقریب میں فضائی کرتب، فوجی مشقیں، جدید ہیلی کاپٹروں کی نمائش اور فوجیوں کی روزمرہ زندگی عوام کے لیے توجہ کا مرکز رہی۔ فضائی مظاہرے میں مقامی طور پر تیار کردہ ہیلی کاپٹروں کی شاندار پرواز اور پائلٹوں کی مہارت نے حاضرین کو خوب متاثر کیا۔ شیک کانگ بیرک میں شہریوں نے فوجیوں کے رہائشی کمروں کا بھی دورہ کیا، جہاں نہایت سلیقے سے ترتیب دی گئی اشیاء، طے کیے گئے کمبل اور بیرک کی دیکھ بھال کا عملی مظاہرہ پیش کیا گیا۔ دوسری جانب سان وائی بیرک میں روایتی فوجی سرگرمیوں کے ساتھ ساتھ چینی روایتی ثقافت کو بھی اجاگر کیا گیا۔ چینی پیپلز لبریشن آرمی ہر سال ان اوپن ڈے سرگرمیوں کے ذریعے ہانگ کانگ SAR کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کے ساتھ رابطے اور باہمی تبادلے کو فروغ دیتی ہے۔ یورپ میں شدید گرمی کی لہر نے چینی ساختہ کولنگ مصنوعات کی مانگ میں نمایاں اضافہ کر دیا ہے۔ ایئر کنڈیشنز اور پنکھوں سے لے کر جدید موسم گرما کی اشیاء تک سرحد پار ای کامرس کے ذریعے ان مصنوعات کی فروخت تیزی سے بڑھ رہی ہے۔ مشرقی چین کے صوبہ زیجیانگ میں واقع ایوو انٹرنیشنل ٹریڈ مارکیٹ میں بیرون ملک خریداروں کی توجہ خاص طور پر کولنگ مصنوعات پر مرکوز ہے۔ ٹھنڈک فراہم کرنے والے آلات اور دیگر اشیاء کی فروخت گزشتہ سال کے مقابلے میں تقریباً 20% بڑھ گئی ہے۔ مضبوط سپلائی چین، سرحد پار ای کامرس اور تیز تر ترسیل کے نظام کی بدولت ایوو سے کولنگ مصنوعات کی آن لائن برآمدات میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ رواں سال کے پہلے 5 ماہ کے دوران ایوو کی کراس بارڈر ای کامرس تجارت 81 ارب 17 کروڑ 50 لاکھ یوان تک پہنچ گئی، جو گزشتہ سال کی اسی مدت کے مقابلے میں 10.23% زیادہ ہے۔ بڑھتی ہوئی طلب کے باعث فیکٹریوں میں بھی پیداوار تیز کر دی گئی ہے۔ چین کے صوبہ ہونان کے مغربی علاقوں میں کینسر کے مریضوں کو علاج کے لیے طویل فاصلے طے کرنا پڑتے تھے، جس سے انہیں جسمانی، ذہنی اور مالی مشکلات کا سامنا رہتا تھا۔ اب شیانگیا ہسپتال کی ایمرجنسی فزیشین اور طبی امدادی ٹیم کی سربراہ وانگ آئی مین کینسر کے مریضوں کے لیے آؤٹ پیشنٹ کیموتھراپی سینٹر قائم کرنے میں مصروف ہیں، تاکہ مریضوں کو اپنے ہی علاقے میں معیاری علاج میسر آ سکے۔ وانگ آئی مین کے مطابق اس نئے نظام کے تحت مریض کیموتھراپی کے بعد اسی روز اپنے گھر واپس جا سکیں گے، جس سے سفر، رہائش اور اضافی اخراجات میں نمایاں کمی آئے گی۔ اگرچہ اس اصلاحاتی منصوبے پر ابتدا میں بعض مقامی ڈاکٹروں نے تحفظات کا اظہار کیا، تاہم باہمی مشاورت اور تعاون کے ذریعے اتفاق رائے پیدا کیا گیا۔ بعد ازاں عملے کی تربیت، ایمرجنسی سہولیات اور نرسنگ سٹاف کی تیاری پر بھی خصوصی توجہ دی گئی۔ وانگ آئی مین کا کہنا ہے کہ ان کے ہسپتال میں آؤٹ پیشنٹ کیموتھراپی کا ماڈل گزشتہ 4 برس سے کامیابی سے جاری ہے، اور اب یہی تجربہ دور دراز علاقوں تک منتقل کیا جا رہا ہے، تاکہ مریضوں کو علاج کے ساتھ بہتر سہولت اور آسانی بھی میسر آ سکے۔ فیفا ورلڈ کپ 2026 کے آغاز کے ساتھ ہی
چین کے صوبہ زیجیانگ کے شہر ایوو میں کاروباری سرگرمیاں عروج پر پہنچ گئی ہیں۔ دنیا کے سب سے بڑے چھوٹی اشیاء کے بازار کے طور پر معروف ایوو کے تاجر شائقین فٹ بال کی بڑھتی ہوئی طلب پوری کرنے میں مصروف ہیں۔ ورلڈ کپ میں شریک ٹیموں کی حتمی فہرست سامنے آنے سے پہلے ہی دکانداروں نے مختلف ممالک کے لیے منفرد جرسیوں کی تیاری شروع کر دی تھی۔ اس بار مردوں کے ساتھ خواتین، بچوں اور یہاں تک کہ پالتو جانوروں کے لیے بھی خصوصی ملبوسات تیار کیے گئے ہیں، جبکہ مختلف ممالک کی ثقافتی علامتوں کو بھی ڈیزائن کا حصہ بنایا گیا ہے۔ کاروباری کامیابی میں دانشورانہ املاک کے تحفظ نے بھی اہم کردار ادا کیا ہے۔ دکانداروں کے پاس درجنوں ڈیزائن پیٹنٹس اور رجسٹرڈ ٹریڈ مارکس موجود ہیں، جن کی بدولت انہیں برازیل اور ارجنٹینا سمیت کئی ٹیموں کے سرکاری لائسنس یافتہ فین ملبوسات کے بڑے آرڈرز حاصل ہوئے ہیں۔ ورلڈ کپ نے ایک بار پھر ثابت کر دیا کہ کھیل صرف جوش و خروش کا نام نہیں، بلکہ عالمی تجارت اور جدت کے لیے بھی نئے دروازے کھولتا ہے۔ روس کے شہریوں کے لیے ویزا فری داخلے اور فوری ٹیکس ریفنڈ کی سہولت نے چین کے سرحدی شہر ہونچون میں تجارت اور سیاحت کو نئی رفتار دے دی ہے۔ گزشتہ سال ستمبر سے نافذ ہونے والی اس سہولت کے بعد سرحد پار تجارت اور سیاحت میں نمایاں اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ جون 2026 کے آغاز تک ہونچون کے جامع بانڈڈ زون میں کراس بارڈر ای کامرس کی فروخت 10.41 ارب یوان تک پہنچ گئی، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 106.9% زیادہ ہے۔ روسی سیاحوں کی سہولت کے لیے شہر میں 8 فوری ٹیکس ریفنڈ مراکز قائم کیے گئے ہیں، جہاں کسٹمز کلیئرنس صرف 30 منٹ جبکہ ٹیکس ریفنڈ 10 منٹ میں مکمل ہو جاتا ہے۔ روسی سیاحوں کا کہنا ہے کہ آسان سفری سہولیات اور تیز رفتار ریفنڈ سسٹم انہیں دوبارہ چین آ کر خریداری کرنے کی ترغیب دیتا ہے۔ حکام کے مطابق مستقبل میں بھی سرحد پار تجارت، سیاحت اور صارفین کو مزید سہولتیں فراہم کرنے کے اقدامات جاری رہیں گے۔ مختلف ممالک کے صحافیوں پر مشتمل ایک بین الاقوامی وفد نے سنکیانگ ویئو اور خود اختیار علاقے کا مطالعاتی دورہ شروع کر دیا، جس کا مقصد خطے کی ترقی، ثقافت، گرین انرجی منصوبوں اور مقامی آبادی کی روزمرہ زندگی کا براہ راست مشاہدہ کرنا ہے۔ وفد نے دورے کے آغاز پر جدید شمسی توانائی کے منصوبوں اور روایتی ویغور طب کے مراکز کا دورہ کیا، جبکہ آئندہ دنوں میں مختلف شہروں کا بھی دورہ کرے گا۔ منتظمین کے مطابق اس پروگرام کا مقصد بین الاقوامی صحافیوں کو زمینی حقائق بارے آگاہ کرنا ہے۔ 19 ممالک سے تعلق رکھنے والے درجنوں صحافیوں نے حال ہی میں چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے کا ایک ہفتہ طویل مطالعاتی دورہ مکمل کیا۔ اس دوران وفد نے ہوتیان، تورپان اور ارومچی کا دورہ بھی کیا، جہاں انہیں علاقے کی اعلیٰ معیار کی ترقی، ثقافتی ورثے کے تحفظ، ماحولیاتی اقدامات اور معاشی سرگرمیوں کا قریب سے جائزہ لینے کا موقع ملا۔ ہوتیان میں صحافیوں نے روایتی ویغور ریشم تیار کرنے والی ایک ٹیکسٹائل کمپنی کا دورہ کیا اور ہاتھ سے بنائے جانے والے ریشمی کپڑوں میں خصوصی دلچسپی کا اظہار کیا۔ تورپان میں وفد نے شمسی توانائی کے ایک بڑے منصوبے کا مشاہدہ کیا، جبکہ ارومچی میں نویں چین یورو ایشیا ایکسپو میں بھی شرکت کی۔ دورے کے بعد مختلف ممالک کے صحافیوں نے سنکیانگ کی تکنیکی ترقی، معاشی تنوع اور کاروباری سرگرمیوں کو سراہا۔ چین کے سنکیانگ ویغور خود اختیار علاقے میں واقع بوستن جھیل میں 112 روزہ ماہی گیری کی پابندی ختم ہونے کے بعد موسم گرما کی ماہی گیری کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ تیان شان پہاڑوں کے دامن میں واقع بوستن جھیل چین کی سب سے بڑی اندرونی میٹھے پانی کی جھیل ہے، جو اپنی وافر اور بڑی مچھلیوں کے لیے مشہور ہے۔ افتتاحی تقریب کے دوران بڑے جالوں کے ذریعے مچھلیوں کا شکار سیاحوں کے لیے ایک منفرد اور دلکش منظر بن گیا۔ سیاحوں نے جھیل کی تازہ مچھلی کے ذائقے کو بے حد سراہا، جبکہ روایتی موسیقی اور رقص کی رنگا رنگ پیشکشوں نے تقریب کو مزید یادگار بنا دیا۔ چنگھائی شیزان ریلوے کو چلتے ہوئے 20 سال مکمل ہو چکے ہیں اور اس دوران یہ ریلوے لائن شیزان خود اختیار علاقے کے عوام کی زندگی میں ایک انقلابی تبدیلی کا ذریعہ بنی ہے۔ سن 2006 میں ریلوے سروس کے آغاز کے ساتھ ہی شیزان خود اختیار علاقہ پہلی بار ملک کے ریلوے نیٹ ورک سے منسلک ہوا۔ سطح سمندر سے 4702 میٹر کی بلندی پر واقع آمدو ریلوے اسٹیشن آج اس خطے کی اہم رابطہ گاہ بن چکا ہے۔ ماضی میں مقامی لوگوں کو گھوڑوں پر سوار ہو کر لہاسا پہنچنے میں 1 ماہ لگ
जाता था, लेकिन अब यही सफर चंद घंटों में मुकम्मल हो जाता है। रेलवे की बदौलत आमदों में ताज़ा फल और सब्जियां, बेहतर तिब्बी सहूलियात, अद्वियात और रोजगार के नए मौके दस्तयाब हुए हैं, जबकि मुसाफिरों और सामान की आमदोरफ्त में भी नुमाया इजाफा हुआ है। सन 2006 से 2025 तक रेलवे के जरिए शीजांग आने और जाने वाले माल बर्दारी का सालाना हजम 23 गुना बढ़कर 83,10,000 टन से तजावुज कर गया है, जो इस रेलवे की मुआशी और समाजी अहमियत का वाज़ेह सबूत है। यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का, देखते रहिए GNN। वेलकम बैक नाजरीन, अब बारी है सेगमेंट चाइना रिपोर्ट की। तो आइए आपको ले चलते हैं कि फंगस की एक हैरत अंगेज दुनिया में जंगल में लगी छोटी छोटी खुंबियां और रुई पर लगे सब ज़रात का आपस में क्या ताल्लुक है, जानिए चाइना रिपोर्ट की लाइव इंसाइक्लोपीडिया सीरीज में। बच्चों, क्या लगता है, क्या जंगल में छोटी खुंबियां और हमारी रोटी पर लगे सब्जियों का आपस में कोई ताल्लुक है? जवाब है हाँ, ये दोनों फंगल खानदान से ताल्लुक रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उस्ताद इफ़त। आज हम फंगस की हैरत अंगेज दुनिया को दरियाफ्त करेंगे। मशरूम का मुशाहिदा करते वक्त हम देख सकते हैं कि ये छोटी छतरी दर हकीकत इसका एक छोटा सा हिस्सा है। मट्टी या पोसीदा लकड़ी में इसका हकीकी जिस्म छुपा हुआ है। लातादाद हैफी से बना हुआ एक वसीह नेटवर्क, जिसे साइंसदान मस्लिम कहते हैं। ये हैफे अपने गिरदो नवा में हाजमे के एंजाइम खारिज करते हैं, जो गिरते हुए बतों और लकड़ी जैसे मादों को तहरीर करके नहीं काबिल जज्ब ग़िज़ाई अज्जा में तब्दील कर देते हैं, जिससे मशरूम तेजी से नशोनुमा पा सकता है। गौर से देखें तो हमें ये भी नजर आता है कि ज्यादातर फंगस के खरियों के बाहर एक सख्त सी छोटी जरा होती है, जिसे गाइडेंस कहते हैं। सिर्फ यही नहीं, ये हवा में हल्के भल्के बीज नुमा ज़रात भी छोड़ते हैं, जो दूर तक सफर करके नई जिंदगी पैदा करते हैं। इसी तरह की बनाव और जिंदा रहने का तरीका न तो बूढ़ों जैसा है और न ही जानवरों जैसा। इसीलिए साइंसदानों ने वहीं एक अलग जानदारों के ग्रुप में रखा है, जिसे फंगस कहा जाता है। ये हंदा बहुत बड़ा है और इसके सब एर्गान मशरूम जैसे बड़े नहीं होते। इसमें से बहुत से ऐसे नन्हे जानदार भी शामिल हैं जो हमें आंखों से नजर नहीं आते। मसलन रोटी को खराब करने वाली मोर और आटे को फैलाने वाली खमीर। लेकिन इस सैप को रखी हुई फंगस बज़ाहिर तो सिर्फ एक छोटा सा धब्बा लगती है, लेकिन इसके बारीक रशे शायद पहले ही दरख्त की जोड़ों की तरह जबके हर तरफ फैल चुके हैं। इसलिए अगर आप फंगस वाला हिस्सा खाद पीते तब भी बाकी खाना मुमकिन है एक नजर न आने वाले रेशों यानी हैफे से भर चुका हो। लिहाजा अपनी सेहत की खातिर फंगस लगी हुई कोई भी खाने की चीज नहीं खानी चाहिए। किचन में मौजूद मुफीद नन्हे जरासीम जो इंसानी सेहत के लिए फायदेमंद भी होते हैं। लजीज खानों के पीछे बावर्ची खाने के जादूगरों का ग्रुप, और वो ग्रुप क्या है जानते हैं इस वीडियो में। गरम गरम नान, भूख बढ़ाने वाला दही, बहुत लजीज। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ उस्ताद इफ़त। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि इन लजीज खानों के पीछे दरहकीकत बावर्ची खाने के जादूगरों का एक ग्रुप है, और वह है फायदेमंद फंगस और बैक्टीरिया।
سب سے پہلے بات کرتے ہیں خمیر کی، جو فنگس کی ایک قسم ہے۔ جب ہم نان بناتے ہیں تو خمیر آٹے میں موجود چینی کو کھا کر کاربن ڈائی آکسائڈ گیس بناتے ہیں۔ اس عمل کو ابار یا فرمنٹیشن کہتے ہیں۔ یہ گیس آٹے کو پورا ہوا بنا دیتی ہے، جس سے نان نرم اور خوشبودار بناتا ہے۔ آکسیجن کے بغیر خمیر ایک اور حیرت انگیز جادو بھی دکھا سکتا ہے، یہ چینی کو الکحل میں بدل دیتا ہے۔ پیشہ ورانہ عمل کے بعد یہ جراثیم کش الکحل بن جاتا ہے، جو سطحوں پر موجود نقصان دہ بیکٹیریا کو مار کر ہماری صحت کی حفاظت کرتا ہے۔ اس کے بعد دہی کو دیکھتے ہیں، جس میں ایک اور فائدہ مند بیکٹیریا لیکٹک ایسڈ بیکٹیریا بھی ہوتا ہے۔ لیکٹک ایسڈ بیکٹیریا دودھ میں موجود لیکٹوز کو لیکٹک ایسڈ میں تبدیل کر سکتے ہیں، جس سے دودھ کھٹا اور گاڑھا ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں ہمارا پسندیدہ دہی بنتا ہے۔ تاہم ایک بار کھولنے کے بعد دہی کو فوری طور پر استعمال کرنا چاہیے، ورنہ دوسرے جراثیم اس میں شامل ہو کر اسے خراب کر سکتے ہیں اور اسے کھانے سے ہمیں اسہال ہو سکتا ہے۔ اگلی بار جب آپ نان یا دہی کھائیں تو ان چھوٹے مزیدار جانوروں کا شکریہ ادا کرنا یاد رکھیں۔ پروگرام چائنا ٹوڈے میں اب چلتے ہیں آج کے اگلے سیگمنٹ نیو ویژن کی جانب۔ صحرائے تھر اب زندگیوں میں تبدیل، ایسا خطہ جہاں صدیوں سے سخت حالات میں زندگی اپنی رفتار کے ساتھ چلی جا رہی تھی، اب اس زمین پر ایک نئی صبح طلوع ہو رہی ہے۔ پاک چائنا اقتصادی راہداری کے تحت یہاں شروع ہونے والے منصوبوں کی بدولت نہ صرف پاکستان میں تباہی کے بحران کا حل نکالا، بلکہ یہاں کے لوگوں کے لیے ترقی کے نئے دروازے بھی کھل گئے۔ یہ رپورٹ دیکھیے۔ صحرائے تھر ایک ایسا خطہ جہاں صدیوں سے سخت حالات میں زندگی اپنی رفتار کے ساتھ چلتی چلی آ رہی تھی، لیکن اب اس سرزمین پر ایک نئی صبح طلوع ہو رہی ہے۔ چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت یہاں تھر بلاک 1 اور بعد ازاں تھر بلاک 2 پر شروع ہونے والے منصوبوں کی بدولت نہ صرف پاکستان میں توانائی کے بحران کا حل نکلا، بلکہ یہاں کے لوگوں کے لیے ترقی کے نئے دروازے بھی کھلے۔ تھر بلاک 2 میں کام کرنے والی سندھ اینگرو مائننگ کمپنی جہاں مقامی لوگوں کو روزگار کے مواقع فراہم کر رہی ہے، وہیں مقامی آبادیوں کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے یہاں کئی ایک جامع پروگرامز بھی چلائے جا رہے ہیں، جس میں یہاں کام کرنے والی دیگر کمپنیز مشترکہ طور پر تھر فاؤنڈیشن کی اعانت کرتی ہیں۔ بلاک 2 کے اندر تو ہمارے پاس 9 ولیجز ہیں اور 15-20 ہزار لوگ ہیں، پلس جو ہمارے پاس گرانو وی ٹیک اٹ ایز اے بینیفیشری ایریا، اس میں 8-10 ہزار لوگ ہیں۔ پھر جہاں سے ہماری یوٹیلیٹی لائنس آ رہی ہیں فرام نبی سر ٹو وجیار ٹو بلاک 2، اس میں کافی گاؤں ہیں جن کو ہم کیٹر کرتے ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ ہم نے اسلام کوٹ میں بھی ہمارے انیشیٹیوز ہیں لیے ہوئے، ہم نے اسکول چلا رہے ہیں، ہاسپٹلس چلا رہے ہیں، سیم گوز ود مٹی۔ سو دا ٹارگیٹ ایریا مور اور لیس از دی کمپلیٹ تھر۔ لاسٹ ایئر 25 میں ہی ہم نے 13 ROs انکریز کی ہیں اپنے سسٹم میں۔ اس وقت ہمارے پاس 33 ROs ہیں، جن میں کہ 3.5 ملین گیلنس ہم پیوریفائڈ پانی ڈور اسٹیپ کے اوپر ولیجز کے اندر ایز پر دیئر پاپولیشن ہم نے دیا ہوا ہے۔ ہم نے RO کو کنیکٹ کیا ہے، پھر اسکولز کے ساتھ بھی، اور پھر ڈاؤن اسٹریم کے اوپر ان کو ٹینکس بھی بنا کے دیے ہوئے ہیں۔ سر ہم اس وقت ہمارے پاس 33 یونٹس ہیں اسکولز کے اور 28 آپریشنل ہیں، جس میں کہ ہم 5000 پلس بچوں کو تعلیم دے رہے ہیں، اور یہ ایفیلیٹڈ ہیں فیڈرل بورڈ کے ساتھ، اور اس سال ہمارے رزلٹ 100%
پاسنگ ریشو تھا جو کہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ تھی ہمارے اسکولس کی. اس کے علاوہ ہم نے جو یہ سروسز ہیں ہم نے دی ہوئی ہیں TCF کو, جو کہ ایک رینونڈ ادارہ ہے پاکستان کا ٹو رن دی اسکول سسٹم ہیئر. اس کے علاوہ گورنمنٹ پولی ٹیکنیک انسٹیٹیوٹ ہے مٹھی میں, اس کو ہم رن کرتے ہیں. اس کے فیکلٹی ممبرز پلس ورک شاپس پلس جو ان کی کلاس رومس ہیں سب ہم نے نئے بنا کے ان کو دیے ہوئے ہیں. اب کافی سارے ٹریڈس ہم انٹروڈیوس کیے ہیں, جن میں سے ایک ہے مائننگ ڈپلوما. اٹس اے 3 years کورس جس میں کہ 2 سال بچہ مٹھی میں پڑھتا ہے اور 1 سال پورا فنڈیڈ ہم اس کو چائنا بھیجتے ہیں. تو پہلی بیچ ہماری دسمبر کے مہینے میں ہم نے بھیجی ہے چائنا میں, اور انشاءاللہ اس سال کے آخر تک وہ سب وہاں سے پڑھ کے واپس آئیں گے. تھر فاؤنڈیشن 4 ہیلتھ کیئر فیسلٹیز چلا رہی ہے اور 3 موبائل کلینکس چلا رہے ہیں ہم. ان میں کنسلٹنٹ کلینکس بھی ہیں, الٹرا ساؤنڈ مشینیں بھی ہیں, ایکس ریز بھی ہم سروسز دیتے ہیں, اویئرنیس کیمپس لگتے ہیں, میڈیکل کیمپس لگتے ہیں. اور یہ سروسز ہر جگہ پر ہم نے اسلام کوٹ میں, بلاک 2 میں, گرانوں میں, ہر جگہ پہ ہماری چلتی ہے. سورج کی روشنی سے بھرپور اس خطے میں شمسی توانائی کے منصوبے متعارف کروا کر سینکڑوں گھروں کو روشن کیا گیا. ساتھ ہی حفظان صحت کے تناظر میں ان چھوٹے چھوٹے دیہاتوں میں پیٹ ٹوائلٹس بھی بنا کر دیے گئے. واش روم نہیں ہوتا تھا نا, تو ہمیں کسی بوتل میں یا بدلے میں پانی لے کے باہر جانے پڑتے تھے. بیماریاں وہ ہوتی تھی, ایک تو جانے سے ایک یا دوسرے دن کوئی بلا کاٹتی تھی, اس کی وجہ سے ہمیں تکلیف ہوتی تھی. پھر تو جو سے مسئلہ آسانی بن گئی ہے, جس کو جانا ہے. میں کو بیویہ کو باہر جاتے ہیں تو اس کو انتظار کرنا پڑتا ہے, ابھی تک نہیں آئی, وہ کوئی بات نہیں ہے. ابھی تو میں گھر اندر ہی جو بیٹھتا ہوں, اس کے لیے ہمارے بہت اچھا ہوا ہے. سولر نہیں تھا, ہم اندھیرے میں تھے. سولر سے ہمیں روشنی ملی ہے, اس میں ہمارے فائدے ہیں, پکے چلتے ہیں. کھارا پانی تھا ہمارے پاس پینے کا, بیماریوں کا بہت وہ گڑھ تھا پانی. ہم پیتے تھے, دوسرا پانی ملتا ہی نہیں تھا ادھر, کوئی پانی نہیں تھا ادھر. پھر انہوں نے یہ آرا پلان دیا ہمارے کو پانی پینے کے لیے. یہ پانی ملا آسان کو, بہت خوش ہیں. انہوں نے ہمارے کو ہر گھر میں شمشی دیے, بیٹری دیے, پکھے دیے ہیں سولر سسٹم پہ. پہلے تو کچھ ہی نہیں تھا ہمارے گھروں میں. باتھ روم وغیرہ باہر جنگ میں جاتے تھے, ہمارے بچے, لڑکیاں, لڑکے سارے باہر جاتے تھے. ابھی گھر میں وہ باتھ روم ہے. تھر کے مقامی لوگوں کی اکثریت مویشیوں کو پال کر گزر بسر کرتی ہے. اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں تھر فاؤنڈیشن نے کسانوں اور مویشی پالنے والوں کے لیے بھی آسانی فراہم کی. پہلے جب ہوتا تھا تو زیادہ تر تو ہم اسلام کوٹ دور پہنچ نہیں سکتے تھے, مر جاتا تھا. باقی جو بچتا تھا وہ پتہ تھا یہ بچے گا نہیں, تو ہم جاتے تھے پیڑھی میں بیچ کے آتے تھے. اس میں کوئی امید نہیں ہوتی کہ یہ بچے گا. لیکن ابھی دوائیاں ہیں, جو ویکسین ہے, ہمیں بہت فائدہ ہوا ہے. ابھی ہم ان کا علاج کرتے ہیں, سر فاؤنڈیشن سے رابطہ کرتے ہیں, وہ آتے ہیں ویکسین کرتے ہیں, وہ بھی بہت بڑا فائدہ ہوا ہے. اس کو ہم ٹریٹ بھی کرتے ہیں, اس کو دیکھتے ہیں اس میں کون سی بیماری ہے. کچھ تو بارش کے حوالے سے ہوتے ہیں, کچھ سردی کی موسم جب ہوتی ہے اس میں کچھ ڈیزیز ہوتی ہے, تو ہم اس کو ویکسینیٹ بھی کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ڈی ورمنگ بھی اس کو کرواتے ہیں.
تھر کی لوک موسیقی یہاں زندگی کا ایک اہم پہلو ہے۔ یہاں کی روایتی موسیقی کو زندہ رکھنے کے لیے تھر فاؤنڈیشن نے مٹھی میں ایک اکیڈمی کے ساتھ اشتراک کر رکھا ہے۔ یہ سب اقدامات مل کر تھر کے لوگوں کے معیار زندگی کو بہتر بنا رہے ہیں اور ایک روشن مستقبل کی بنیاد رکھ رہے ہیں۔ ہمیں تھر کے لوگوں کو ہنر دینا ہے، ہمیں انہیں بھکاری نہیں بنانا۔ اور ہنر دینے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم ان کو ووکیشنل ٹریننگز کروائیں، ان کو یہ جو ہمارے اے آئی کی ٹریننگز ہیں ان میں انوالو کریں۔ دے آر ارننگ اراؤنڈ 100,000 روپیز اے منتھ۔ اس کے علاوہ ایڈوکیشن فری، ہیلتھ فری، ووکیشنل ٹریننگ فری، پانی فری۔ دے آر لیونگ اے سیٹسفائڈ لائف سر۔ بہت خوش ہیں، اتنا خوش ہیں جو بات کہنے کی نہیں ہے، اتنے خوش ہیں۔ تھر جہاں ریت کے ذروں میں اب امید کی چمک ہے، ایک ایسا سفر جو ترقی، خوشحالی اور وقار کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، دیکھتے رہیے GNN۔ ویلکم بیک۔ پروگرام میں اب آ رہی ہے سیگمنٹ چائنا ٹریول کی، تو ناظرین آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں گے ووہان کی جانب سے ایک اسپیشل سرپرائز۔ یہ شہر سب سے معافی کیوں مانگنا چاہتا ہے؟ یہاں کی کون کون سی چیزیں آپ کا دل چرانے میں سب سے بڑی قصوروار ہیں؟ ووہان شہر کے کھانوں کے بارے میں دیکھیے یہ دلچسپ رپورٹ چائنا ٹریول میں۔ Ladies and gentlemen, the train has arrived at Wuhan railway station. سنا ہے کہ شہر وہاں سب سے معافی مانگنا چاہتا ہے۔ آج میں آپ کو اس کی وجہ بتانے آئی ہوں۔ شہر وہاں کی یہ 4 چیزیں آپ کا دل چرانے میں سب سے بڑی قصوار ہیں۔ وہاں آ کر پہلی غلطی یہ ہے کہ یہاں کے ناشتے کے بارے میں غلط اندازہ لگایا۔ میرا ارادہ تھا کہ 3 دن میں 1 کلو وزن کم کروں گی، لیکن پہلے ہی دن یہ ارادہ ٹوٹ گیا۔ ذرا یہ ہاؤ چوائے نوڈلز پر نظر ڈالیں۔ یہ سیسمی سوس اس کی اصل روح ہے، اور دیکھیں یہ مولی کے ٹکڑے اس کا ذائقہ دوبارہ کر دیتے ہیں۔ ایک بائٹ سے ہی آپ سب کچھ بھول جائیں گے، بہت بہت مزے کا ہے، اور یہاں تائتین اس کا کوئی وجود ہی نہیں۔ لیکن بات یہی ختم نہیں ہوتی۔ کالی مرچ والے شومے ڈمپلنگ کی مہک سیدھا آپ کو اپنی طرف کھینچتی ہے۔ ٹوپی یعنی انڈے اور چاول کی ڈش جو باہر سے خستہ اور اندر سے نرم ہے، اور تازہ تلا ہوا میاوا ڈونٹس جو بیچ سے کرکرا اور کناروں سے ملائم ہوتا ہے، آپ کے ارادوں کی ناکامی کی وجہ ہے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہاں میں صرف ہاٹ چوائے نوڈلز ملتے ہیں تو آپ بہت بھولے ہیں۔ بہت مزے کا، ووہان چین کا ناشتے کی سب سے زیادہ اقسام رکھنے والا شہر ہے۔ یہاں انتخاب کے لیے 300 سے زائد اقسام موجود ہیں، چاہے دفتر جانے والے ملازمین ہوں یا بستہ اٹھائے طالب علم، ہر کسی کے ہاتھ میں اس کا ناشتہ ہوتا ہے۔ قدم تیز ہوتے ہیں مگر شوربے کا ایک ٹکڑا بھی نہیں کرتا۔ کڑیوں میں پھیلی ذائقوں کی رونق دیکھ کر کوئی بھی خوشی سے اپنا ڈائٹ پلان بھول جاتا ہے۔ دوسری غلطی، مشرقی چھیل آنے سے پہلے فون کی میموری خالی نہیں کی۔ پہلے مجھے لگتا تھا کہ یہ ایک شہر کی چھیل ہے، اس لیے ایک دن میں تو میں دیکھ لوں گی، لیکن یہاں آ کر مجھے پتا چلا ہے کہ 33 مربع میٹر پر محیط پانی اور 100 کلومیٹر سے طویل گرین وے، یہ اتنا بڑا ایریا ہے، یہ ایک چھیل نہیں ہے، یہ میری نظر میں ایک سمندر ہے۔ بہار میں چیری کے پھول پالش کی طرح گرتے ہیں، گرمیوں میں کنووں کے بدے چھیل کو تھام لیتے ہیں،
और खिजा में चुनार के तरहदों की कतार फिल्म के किसी मंजर जैसी लगती है। और सर्दियों में खूबसूरत बकरे छील पर उड़ते नजर आते हैं। हर एक मंजर महफूज करने के काबिल है। मशवरा ये है कि मशरकी छील आने से पहले अपने फोन की मेमोरी में जगह बना ले, क्योंकि आप तस्वीरें लेते लेते रुक नहीं पाएंगे। तीसरी आदत ये समझना कि मैंने बहुत कुछ देख लिया है। बहुत से शहर घूमने के बाद वहाँ की पब्लिक ट्रांसपोर्ट देखकर सिर्फ ये कहा जा सकता है कि ये मेरे तस्वुर से भी बिल्कुल बाहर है। ये 260 डिग्री पैनोरामिक व्यू है और उड़ती हुई छवि में है। दरअसल ये जिंगा पहरा स्काई रेल है और बड़ी बड़ी इमारतों के दरमियान से गुजर कर आपको ऐसा लगता है जैसा कि आप हकीकत से निकल कर एक और दुनिया में ताहिर हो गए। वुहान की ग्वांगगु एयररेल ने जिंगो चमनी और जाबांग के बाद एयररेल की बुनियादी टेक्नोलॉजी में महारत में रखने वाला तीसरा मुल्क बना दिया है। ये बगैर ड्राइवर के चलती है। गाड़ी का सख्ती ढांचा हल्का है और तवानाई की बहाली का निजाम नस्ब है। बुरा सफर कम कार्बन और तवानाई बचाने वाला है, मुस्तहकम भी और माहौल दोस्त भी। नमूने ये एक 10 मिनट का सफर है, लेकिन मैं उतरना नहीं चाहती। व्यू बहुत अमेजिंग है और ड्राइवरी ट्रिम भी है, इसीलिए मैं इसमें तो बार बार सवार होना चाहती हूँ। चौथी गलती ये सोचना है कि साइंस फिक्शन फिल्मों के मुनाजिर हकीकत से अभी बहुत दूर हैं। अंदर वाकई ड्राइवर नहीं है, लेकिन ये किसी माहिर ड्राइवर से भी कहीं ज्यादा शानदार अंदाज में चल रही है। देखिए ये स्टार्ट वो बहुत स्मूथ है, मोड़ना भी स्मूथ है। ये तजुर्बा काफी अमेजिंग। वहाँ की सड़कों पर किसी भी वक्त ड्राइवरी गाड़ियाँ नजर भी आ सकती हैं। अगर आपको कोई गाड़ी बगैर ड्राइवर के जल्दी दिखाई दे तो हैरान न हो, ये वहाँ है जो आपको मुस्तकबिल के शहर की झलक दिखा रहा है। शहर वहाँ दुनिया का सबसे बड़ा ड्राइवरी कारों का ऑपरेटिंग जोन है ना। और जब एक खाली गाड़ी आपके सामने आकर रुके और ये स्टीयरिंग व्हील जो घूमे, ये ऐसा सनसनी खेज के साथ भी बहुत जादुई है ना। माजरत, मैं बहुत लजीज हूँ, आपने मुझे खाते खाते रुक ना सके। माजरत, मैं बहुत खूबसूरत हूँ, आपका यहाँ से दिल ना उठ सका। माजरत, मैं बहुत ऊंचाई पर उड़ती हूँ, आपको थोड़ी घबराहट हुई। माजरत, मैं वक्त से पहले आ गई, आपको लगा कि मुस्तकबिल में पहुँच गए। ये थी शहर वुहान की तरफ से प्यारी सी माजरत। इसके वसूल के लिए आप शहर वुहान आ जाएंगे। चाइना टुडे से इस हफ्ते इतना ही। किसी भी खबर की मज़ीद तफसील जानने के लिए आप विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट GNNHD.TV। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और एक्स पर भी फॉलो कर सकते हैं। देखते रहिए GNN, क्योंकि GNN जानता है।